अस्सलाम वालेकुम हज़रात, ये बलद है और सैयद मोहम्मद का ये रोज़ा मुबारक है। अस्सलाम वालेकुम या अबा जाफ़र अलैहिस्सलाम, सैयद मोहम्मद बिन इमाम अली अल-हादी। और ये इस वक्त ये रोज़ा अल्हम्दुलिल्लाह तामीर हो चुका है और अभी कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। ये यहाँ पर कुछ पहले तो यहाँ पर तामीर नहीं हुई थी तो इस तरह के मार्केट्स भी नहीं थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब ये रोज़ा बाकायदा तौर पर तैयार हो चुका है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये आपको इसकी मैं ज़ियारत भी कराता हूँ। और ये क्योंकि हम लोग कारवान में हिंद की जानिब से आए हुए हैं इस बार, तो यहाँ पर कुछ उनके साथ अरकान भी हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह ये ज़ियारत की और हमारे साथ मौक़िफ़ के 327 के एक एक्टिव मेंबर और मुंबई से एक बेहतरीन इंसान जनाब राहिल साहब मौजूद। हम चाहते हैं उनसे कि एक मतलब एक शेर यहाँ पर साइमिन के दरमियान ज़रूर सुनाएं। राहिल भाई आपके रूबरू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेशक हम यहाँ पे मौला के दर पर आए हुए हैं और क्यों ना हम हुसैन को याद करें इसी के साथ में कि मेरे हुसैन से जो आगही नहीं रखता, वाह, मेरे हुसैन से जो आगही नहीं रखता, वो जी रहा है मगर ज़िंदगी नहीं रखता। जी हाँ, जी हाँ। और बनाने वाले को इसने बचा लिया शौकत। वाह, हाय बनाने वाले को इसने बचा लिया शौकत, हुसैन कर्ज कभी किसी का नहीं रखता। वाह वाह, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। राहिल भाई से आपने उनका एक मतलब एक शेर जनाब शौकत साहब का सुना और अब हम आपको ज़ियारत कराते हैं उस मकाद। अस्सलाम वालेकुम, कैफ हाल? शलोनक हाजी? इंशाल्लाह दुआ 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 ادعينا حجيه ان شاء الله والايمان ويحفظكم. ادعيهم جاي من الهند ورجعكم سالمين من الهند جاي من هلا بيكم عاد روحه. هلا بيكم. ممنون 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 ممنون. सैयद मोहम्मद का ये रोज़ा अक़दस, ये बलद की सरज़मीन इराक़ पर, हालांकि ये ज़मीन नरगों में घिरी रहती है, हर वक़्त यहाँ पर दुश्मन की काफ़ी निगाह रहती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का वादा है वो पूरा होकर रहेगा। और अहले बैत अलैहिस्सलाम और उनके आल की ज़ियारत के लिए हम लोग मुस्तक़िल आते हैं और आते रहेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। इस बार यहाँ पर काफ़ी सन्नाटा है, हालांकि यहाँ पर अरबईन के बाद बहुत भीड़ हुआ करती थी, लेकिन ये हालात जिससे आप आशना हैं उसके पेश नज़र इतनी भीड़ नहीं है। लेकिन कुछ इंडियन ज़ायर हम लोग आए हुए हैं और इराक़ी ज़ायर भी यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन जिस तरह से भीड़ होना चाहिए थी कोविड की वबा की वजह से उतनी भीड़ यहाँ पर नहीं हो पा रही है। बहरहाल हम सब दुआगो हैं कि परवरदिगार इस तरह के हालात बेहतर हो और हम जिस तरह से ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद व ज़ियारत करते थे उसमें शरीक हो सकें। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। कि किस तरह से यहाँ पर एक ये गेट का मंज़र है और यहाँ पर एक ज़ियारत का फ़िक़रा लिखा हुआ है। अस्सलामु अलैका या अबा जाफ़र अल-सैयद मोहम्मद बिन इमाम अली अल-हादी व अख़ इमाम अल-हसन अस्करी व इमाम अल-महदी अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ। जज़ाकल्लाह। व उम्म इमाम अल-महदी, यानी कि ये 10वें इमाम के बेटे हैं, 11वें इमाम के भाई हैं और इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के चचा हैं। आइए, यहाँ पर बहुत मुरादें पूरी होती हैं, दुआएं मुस्तजाब होती हैं और हम
گزارش کریں گے ان مومنین سے جو، اور خاص طور سے میں یہ بتا دوں کہ یہاں پر وہ حضرات جو لاولد ہوتے ہیں ان کے لیے دعاؤں کا سلسلہ ہوتا ہے، اور یہاں پر لوگ قربانی کرتے ہیں، یہاں پر آ کر جب مراد پوری ہو جاتی ہے، تو یہ بہت ہی متبرک جگہ ہے، اور ضرور اپنے لیے دعا کریں، تمام مومنین کے لیے دعا کریں۔ گلفام ہمارے سامنے ہے موجود، ہم ان سے کہیں گے تو جتنے بھی مومنین ہیں ان سب کے حق میں دعا کرے کہ پروردگار ان کو کربلائے معلیٰ آنے کی توفیق عطا کرے، اور ذکر محمد والے محمد ہم جس طرح سے جس سکون کے ساتھ کرتے تھے وہ کرتے رہیں۔ اور یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب بھی ہیں ادھر جو مستقل زائرین کی خدمت کر رہے ہیں، اور الحمدللہ یہ کسی بھی زائر کو میڈیکل سے ریلیٹڈ کوئی پرابلم ہوتی ہے تو اس کو حل کرتے ہیں۔ ہم دعا کوئن پروردگار ان کو صحت کے ساتھ زندگی عطا کرے۔ گلفام بہت خدمت کر رہا ہے زائرین کی، پروردگار اس کو صحت کے ساتھ زندگی عطا کرے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہاں پر یہ مقام ہے، خاص طور سے یہاں پر ان کو حضرات جو لاولد ہیں ان کی دعائیں مستجاب ہوتی ہیں، تو ضرور دعا کریں، اپنے لیے دعا کریں، یا جو آپ کے اعزا اقربا اس طرح سے ہیں جو لاولد ہیں ان کے لیے دعا ضرور کریں۔ اور یہاں پر تعویذ فراہم ہوتے ہیں، اور مومن آ کر اپنے حق میں، تمام مومنین کے حق میں دعا کرتے ہیں، اور آپ اپنے ساتھ ساتھ دوسرے مومنین کے حق میں بھی ضرور دعا کریں تاکہ پروردگار ان کو بھی اس عظیم زیارت کا شرف حاصل ہو۔ اور جو بھی مومنین آنا چاہتے ہیں پروردگار ان کو جلد سے جلد زیارتوں سے مشرف کرے۔ یہ تعویذ ہیں ان لوگوں کے لیے جو لوگ لاولد ہوتے ہیں، جن کو اولاد نہیں ہوتی ہے، ان کے ہاتھ میں یہ تعویذ ہوتی ہے، اور وہ یہاں سے لے جاتے ہیں، پھر واپس آ کر یہ منت بڑھاتے ہیں، اور یہ خادم ہیں، اور یہ گل تعویذ گل تعویذ اولاد سیاحات بنات حاجات اور حاجات، ہاں، تو یہ بتا رہے ہیں کہ جس طرح کی بھی حاجت ہو آپ اس طرح سے سید محمد کی برکت اس میں شامل ہو، جس طرح کی بھی آپ کی حاجت ہو وہ پوری ہوگی انشاءاللہ۔ یہ زیارت کرتے ہیں اسی ذریعے مقدس کی، اور دعا کرتے ہیں ان تمام مومنین کے لیے جو کربلائے معلیٰ آنا چاہتے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے زیارت کے لیے کہا، بہت سے لوگوں نے مشی کے لیے کہا، بہت سے لوگوں نے نماز کے لیے کہا۔ یقین کریں کہ سب کی طرف سے یہ زیارتوں کا سلسلہ جاری ہے، اور انشاءاللہ جاری بھی رہے گا۔ اور آج ہم لوگ بلد آ گئے ہیں اس وقت، اور رات سامرا پہنچیں گے۔ سامرا میں ہماری گروپ کا یعنی موقف 327 کے تمام مومنین کا قیام رہے گا، اور پھر انشاءاللہ وہاں پر رات گزارنے کے بعد ہم لوگ انشاءاللہ سویرے کاظمین پہنچیں گے، اور کاظمین کی زیارت کرنے کے بعد ہم لوگ انشاءاللہ نجف اشرف پہنچیں گے۔ اور انشاءاللہ میں نے کہا تھا کہ آپ سے زیارت کراؤں گا، تو میں نے آپ کو زیارت کرا دی۔ اپنی خاص دعاؤں میں مجھے عقید کو بھی یاد کریے گا، اور ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ گراف ایجنسی کے یوٹیوب چینل پر ضرور وزٹ کیے گا۔ انشاءاللہ انڈیا پہنچ کر سب سے پہلا کام یہ رہے گا کہ جو بھی ویڈیوز ہیں اربعین کے حوالے سے، کیونکہ اس بار کا اربعین کچھ الگ طریقے سے ہے کہ کوئی لوگ نہیں آ سکے ان حالات کے پیش نظر، تو انشاءاللہ جلدی کوشش رہے گی کہ اس برس کی ویڈیو یعنی کہ اربعین 1442 2020 آپ لوگوں کے درمیان گراف ایجنسی کے حوالے سے پیش کر سکوں۔ خدا حافظ والسلام۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ یا عالی مدد۔